الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عن معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما بعثه إلى اليمن خرج معه رسول الله صلى الله عليه وسلم يوصيه معاذ راكب ونبي ورسول الله صلى الله عليه وسلم يمشي تحت راحلته. فلما فرغ قال يا معاذ لعلك لا تجدني بعد هذه السنة في السنة الآتية، ولعلك تأتي وتمر بمسجدي وبقبري. فبكى معاذ بفراق رسول الله صلى الله عليه وسلم، فالتفت أي وتوجه رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى المدينة على صاحبه الصلاة والسلام وقال: إن أولى الناس بي المتقون من كانوا وحيث ما كانوا، أو كما قال عليه الصلاة والسلام: میرے محترم بزرگوں اور دوستو، میں نے ابھی ایک حدیث پڑھی ہے آپ کے سامنے، اس میں حضرت ہمارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ہجرت کے بعد کی 10 سالہ زندگی جو مدینہ منورہ میں ہوئی اور اسلام در حقیقت انہی 10 سالوں میں ادا کر ہے، اس سے پہلے آپ نے 13 سال مکہ معظمہ میں گزارے نبوت کے بعد، لیکن جنہیں چنے لوگ تھے انگلیوں کے اوپر جو مسلمان ہوئے، اسلام ادا بھولا نہیں، مدینہ مکہ معظمہ کے لوگوں نے پھلنے پھولنے نہیں دیا. جو کچھ لوگ ایمان لائے تھے 80 کے قریب انہیں مجبور کر دیا کہ وہ ایک اللہ کی عبادت کے لیے اگر چاہتے ہیں تو مکہ معظمہ کو چھوڑ دیں، وہ چھوڑ کر اب چلے گئے. مصائب و آلام، مشکلات، پریشانیاں 13 سال تک بھگتتے رہے. اللہ کا حکم تھا کہ ہر مشکل کو برداشت کرو، کسی کے خلاف آواز مت اٹھاؤ، تلوار کو ہاتھ میں نہ لو. مسلمان اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ہر مشکل کو سہتے رہے، برداشت کرتے رہے، یہاں تک کہ آپ کے قتل کے اوپر سب دشمن متفق ہو گئے اور یہ کہا کہ آج نکلے تو انہیں قتل کر دو. اب اللہ نے حکم دیا کہ یہاں سے چلو، آپ وہاں سے نکلے، انہیں کے درمیان سے اور ابو بکر کے گھر آئے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور وہاں سے دونوں کے دونوں نکلے، غار میں پہنچے اور غار سے اٹھے اور مدینہ منورہ چلے گئے. اسلام جو کچھ بھی پھلا پھولا ہے در حقیقت وہ مدنی زندگی کے اندر پھولا پڑا ہے. آپ یہ دیکھیے کہ وہ نبی جو مدینہ منورہ سے چل کر ایک ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ مکہ معظمہ سے چل کر مدینہ منورہ آیا تھا، اور گنے چنے مسلمان جب مکے کے لوگوں نے صلح کی اور اس کے بعد صلح کو توڑ دیا ایک ہی سال میں،
تو آٹھ سال کے بعد ہجرت کے آٹھ سال کے بعد اس سزا میں کہ انہوں نے صلح کی تھی اور صلح کو توڑ دیا, آپ نے مکہ معظمہ کو فتح کرنے کے لیے مدینہ منورہ سے کوچ کی ہے, نکلے ہیں آپ, تو تمام مؤرخین لکھتے ہیں کہ آپ کے ساتھ 10,000 صحابہ تھے. وہ نبی جو 8 سال پہلے تنہا ایک ابو بکر کے ساتھ آیا تھا. اسلام کس طرح پھیلا یہاں کہ جو عورتیں اور بچے ہیں وہ اپنے گھروں پر ہیں. 10,000 وہ صحابہ ہیں جو آپ کے اشارے کے اوپر اپنی جان قربان کرنے کے لیے آئے ہیں, اور چٹکی بجاتے بجاتے مکے کو فتح کر لیا. اسلام ان 10 سالوں کے اندر جزیرت العرب کے مختلف کونوں میں, یہاں تک کہ یمن جو بالکل جنوبی حصہ ہے وہ بھی فتح ہو چکا. حضرت معاذ رضی اللہ تعالی عنہ کو نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے وہاں اپنا گورنر بنا کر کے بھیجا ہے. اسی کا قصہ حضرت معاذ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرواتے ہیں. مجھے حکم ہوا اور میں یمن کے لیے نکلا. میں سواری پر سوار ہوا, نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام میرے ساتھ ساتھ نکلے مجھے نصیحت کرنے کے لیے. کسی کے اوپر ظلم نہ کرنا, اس میں اخلاق کا معاملہ کرنا, اس چیز کو سمجھو کہ مظلوم کی دعا بدعا اور اللہ کے قبولیت کے درمیان میں کوئی چیز رکاوٹ نہیں ہے. اس چیز کو سمجھ کر نصیحت کرنے کے لیے فرماتے ہیں, میں سواری پر سوار تھا, نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام زمین پر میرے ساتھ ساتھ چل رہے تھے. فلما فرغ, جب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نصیحت کر چکے مجھے, تو آپ نے فرمایا کہ معاذ, ہو سکتا ہے کہ تم مجھے اس سال کے بعد پھر دنیا میں نہ پاؤ, اور ہو سکتا ہے جب تم اگلی مرتبہ آؤ تو تم میری مسجد اور میری قبر کے پاس سے ہو جاؤ. یہ سن کر کے یہ میری آپ سے آخری ملاقات ہے. معاذ اپنے اوپر صبر نہیں کر سکے, رونے لگے, زور زور سے رونے لگے. جب آپ نے دیکھا کہ معاذ تو بے قابو ہو رہے ہیں تو آپ نے آگے چلتے چلتے اپنے رخ کو موڑ دیا, اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے مدینہ منورہ کی طرف رخ کر کے فرمایا, معاذ میری ایک بات کرو, تو میرے فراق میں رو رہے ہو کہ میں دنیا سے جا رہا ہوں, ملاقات نہیں ہوگی, میری ایک بات سنو. ان اول الناس للمتقون من كانوا حيث ما كانوا, مجھ سے سب سے زیادہ قریب کیا مطلب, یعنی اس دنیا کے بعد دوسری دنیا میں, تم اس دنیا کے فراق میں کہ اب میں نہیں ملوں گا رو رہے ہو, میں تم سے کہتا ہوں کہ سب سے زیادہ مجھ سے قریب جو لوگ ہوں گے وہ متقی ہوں گے. میدان معاشر میں, اللہ کی جنت میں, من کانو کوئی بھی ہو, وحیث ما کانو اینما کانو, کسی قوم کی خصوصیت نہیں ہے, کسی برادری کی خصوصیت نہیں ہے, یہ سندھی ہیں, یہ سید ہیں, یہ عمر ہیں, عمر کی اولاد ہیں, یہ فلاں, کچھ نہیں, یہ گورے ہیں, یہ کالے ہیں, یہ فقیر ہیں, یہ مالدار, من کر مجھ سے قربت کے لیے شرط ہے آدمی کا متقی ہونا.
یہ بھی نہیں کہ مدینہ منورہ والوں کی مغفرت ہوگی مکے والوں کی مغفرت ہوگی نہیں حیث ما کانوا عین الدنیا کے ظہور زمین پر کہیں بھی بستے ہیں اصل چیز کیا ہے اگر دنیا کا کوئی آدمی مجھ سے قربت چاہتا ہے یعنی میں جنت میں رہوں گا اگر کوئی آدمی جنت کو چاہتا ہے اور جنت کے جو 100 درجے ہیں میرا درجہ سب سے بلند ہے اگر کوئی وہاں بھی مجھ سے قربت چاہتا ہے تو دنیا کی زندگی میں اسے تقوی کی زندگی اپنا نہیں ہوگی کسی خاندان کی خصوصیت نہیں کسی برادری کی کسی قبیلے کی خصوصیت نہیں کسی زمین کی خصوصیت نہیں کسی شہر کی خصوصیت نہیں یہ نہیں ہے کہ جو مکہ معظمہ مرے گا وہ جنت میں جائے گا جو مدینہ منورہ مرے گا وہ جنت نہیں انسان کا جسی دیکھتے ہیں کہ حضرت ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تعال الى الارض المقدسہ یہ زمین مقدس ہے تو کہاں ادھر ادھر رہتے ہو یہاں بڑا عجیب و غریب جواب دیا انہوں نے فرمایا ان الارض لا تقدس احدا الذي يقدس الانسان هو عمله کوئی زمین کسی انسان کو پاکیزہ اور مقدس نہیں کرتی جو چیز کسی انسان کو مقدس کرنے والی ہے وہ اس کا عمل ہے حقیقت یہی ہے جو ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جواب دیا گیا اس لیے فرماتے ہیں کہ معاذ مت گھبراؤ تم میرے دنیا کے فراق کی تو مجھے چھوڑ کر جا رہے ہو پھر میری ملاقات نہیں ہوگی تم اس پر افسوس کر رہے ہو رو رہے ہو نہیں دنیا کی تو ہر ملاقات کی انتہا ہے فراق وہ نہیں ہونا ہے ہر آدمی بڑھ جاتا ہے وہ جو دوسری دنیا ہے جس کی ملاقات کے بعد فراق نہیں ہے میں اس کی تمہیں بنیاد بتا رہا ہوں کہ بنیاد ہے تقویٰ جو چاہتا ہے کہ مجھ سے قریب رہے ایسی قربت جس قربت کو کبھی ختم ہونے نہیں ہے تو اس کی بنیادی چیز تقویٰ ہے جو متقی ہے جتنا بڑا متقی ہے وہ اتنی ہی اس کو میرے ساتھ قربت یہ اس حدیث کا مطلب ہے انسان تقوی کو اختیار کرے تقوی صرف ایمان ایمان تو انسان کے دل سے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کو بنوے گا تقوی اس سے آگے بڑھ کر کوئی چیز ہے ہر مومن متقی ہو یہ ضروری نہیں ہے لیکن ہر متقی مومن ضرور ہوگا لیکن تقویٰ ہے کیا چیز تقویٰ کس چیز کو کہا جاتا ہے سب سے پہلا مسئلہ یہ ہے کہ جو قرآن میں جگہ جگہ اللہ حکم دیتا ہے یا ایھا الناس اتقوا ربکم اتقوا اللہ تبارک و تعالی اے کیا چیز تقویٰ تقویٰ ایک عربی کا لفظ ہے تقویٰ کا مطلب مفسرین فرماتے ہیں تقویٰ کہتے ہیں ان تجعل بینک وبین ما تخافه تقاتل تقیق منه تقویٰ کا مطلب ہے وہ جس چیز سے ڈرتا ہے اپنے اور اس کے درمیان میں ایسی دیوار کھڑی کر دے کہ اس کا تجھے خوف نہ رہے اس سے تجھے نقصان نہ پہنچے آپ سے ڈرتا ہے
اپنے اور آپ کے درمیان میں ایسی دیوار کھڑی کر لے کہ آپ گزر نہ پہنچے. شیر سے ڈر جائے, اپنے اور شیر کے درمیان میں ایسی رکاوٹ کھڑی کر لے کہ شیر تجھ کو پکڑ نہ سکے. یہ ہوا ہے. اب قرآن کے اندر آتا ہے اتقوا اللہ, اے اتقوا غضب اللہ, اللہ کے غضب سے ڈر. نہیں آتا ہے اتقوا النار, جہنم کی آگ سے تقوی کو اختیار کر. اللہ سے, اللہ کے غضب سے بچنا اور جہنم کی آگ سے بچنے کے لیے دیوار کھڑی کرنا. یہ دیوار پتھر کی, لوہے کی یا دیوار اینٹ کی نہیں ہو سکتی. اللہ کے غضب سے بچانے والی دیوار, جہنم کی آگ سے محفوظ رکھنے والی دیوار, یہ دیوار ایمان اور عمل صالح. جتنا مضبوط ایمان ہے, اتنا مضبوط ایمان دل کے اندر کہ جو کچھ اللہ اور اس کے رسول کا حکم ہے اس کو کرتا ہے, جس چیز سے منع فرمایا اس سے بچتا ہے. یہ وہ تقویٰ ہے جو انسان کو اللہ کے غضب سے بھی بچائے گا, وہ تقویٰ ہے جو انسان کو جہنم کی آگ سے بھی بچائے گا. یہ تقویٰ اللہ کے یہاں کتنا مضبوط اور کیسی چیز ہے, قرآن اس کو بتاتا ہے جگہ جگہ. کہیں کہتا ہے اعدت للمتقین, ہم نے جنت کو بنایا ہی ہے متقیوں کے لیے. کہیں کہتا ہے قرآن تِلْكَ الْجَنَّةُ الَّتِي نُورِثُ مِنْ عِبَادِنَا مَنْ كَانَ تَقِيًّا, یہ جنت ایسی جنت ہے کہ ہمارے بندوں میں سے انہی کو ملے گی موت کے بعد جو دنیا میں تقوی کی زندگی گزارے. کیا مطلب؟ جو ہر وقت اپنے آپ کو اللہ کے غضب سے محفوظ رکھنے کی کوشش کرتے تھے, ایسا کام نہیں کرتے تھے دنیا میں جس سے اللہ ناراض تھا. جو ہر وقت اپنے آپ کو جہنم کے عذاب سے بچانے کے لیے کوشش کرتے تھے, کوئی ایسا کام نہیں کرتے تھے رات اور دن کوشش کر کے کہ جس سے جہنم سے قربت ہو سکے. ہر کام وہی کرتے تھے جس سے جہنم کے عذاب سے محفوظ رہ سکے. اور اگر یہ نہیں ہو سکتا کہ آدمی سے کوئی گناہ نہ ہو, یہ تو انبیاء کی صفت ہے کہ وہ گناہوں سے پاک ہوتے ہیں یا فرشتے گناہوں سے پاک ہوتے ہیں. مطلب ہے کہ کوئی کام نہیں کرتے تھے جس سے اللہ ناراض ہو, اور اگر کوئی گناہ ہو گیا تو ہماری طرح نہیں کہ مکی نام پر بیٹی اڑا دی, بلکہ روتے تھے, اللہ سے مانگتے تھے اے اللہ غلطی ہو گئی معاف کر. یہ متقی کی علامت ہے دنیا میں. متقی اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ متقی کوئی گناہ نہیں کرتا نا, گناہ کا نہ کرنا, گناہوں سے پاک رہنا یہ صفت نبی اور رسول کی. ان کے سوا کوئی کتنا ہی بڑے سے بڑا بزرگ ہو, یہ خیال کہ یہ گناہ اس سے ہوتا ہی نہیں اور گناہوں سے پاک ہے, غلط بات ہے. یہ صحیح نہیں ہے. گناہ ہر بڑے سے بڑے آدمی سے گناہ ہو سکتا ہے. قرآن ان متقیوں کے لیے جن کے لیے جنت بنائی گئی ہے ان کے لیے کہتا ہے وَإِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً أَوْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ ذَكَرُوا اللَّهَ فَاسْتَغْفَرُوا لِذُنُوبِهِمْ
اول تو گناہ سے بچتے ہیں جن کے لیے جنت بنی ہے متقی، لیکن اگر بتقاضائے بشریت انسان ہے کوئی گناہ ہو جاتا ہے تو بیٹھتے نہیں ہے، ذکر اللہ فاستغفر لذر، اللہ کو یاد کرتے ہیں اور اللہ سے اپنے گناہ کی معافی کی درخواست کرتے ہیں، اے اللہ غلطی ہو گئی معاف فرما. یہ لوگ متقی کا یہ مطلب نہیں ہے کہ گناہ نہیں ہوتا، ہاں متقی کا مطلب یہ ہے کہ گناہ نہ ہو اس کی کوشش کرتا ہے رات اور دن، لیکن پھر انسان ہے، نبی نہیں ہے، رسول نہیں ہے، اس درجے کا آدمی نہیں ہے، گناہ ہو جاتا ہے تو گناہ ہو جاتا ہے تو کیا کرتا ہے، اللہ کے سامنے بیٹھ کر روتا ہے، اے اللہ غلطی ہو گئی، میں تو ایک آدمی ہوں، اے اللہ سر سے پیر تک ناپاک قطرے سے بنا ہوں اور ناپاک ہوں، کوشش کرتا ہوں، گناہ ہو گیا، اے پروردگار تو اگر معاف نہیں کرے گا تو میں کہیں کبھی نہیں آؤں گا، مجھے اس عذاب سے بچا. یہ ہے متقی جس کو کہا جاتا ہے، یہ متقی، یہ تقویٰ اتنی بڑی خدا کی نعمت ہے کہ قرآن میں پچاسوں سینکڑوں جمی ہے، اللہ نے تقوی کی ترتیب دی، تقویٰ نام ہے مومن کامل، ایمان کامل کا نام تقویٰ ہے، ایسا ایمان کامل جو ہر وقت مومن کو آخرت یاد دلاتا ہے اور یہ یاد دلاتا ہے کیا کر رہا ہے، اللہ دیکھ رہا ہے، مسجد میں بیٹھا ہے اللہ دیکھ رہا ہے، بازار میں ہے اللہ دیکھ رہا ہے، دکان پر کاروبار کر رہا ہے اللہ دیکھ رہا ہے، زبان چلا رہا ہے، منہ کھول رہا ہے اللہ سن رہا ہے، آنکھ اٹھا کر دیکھ رہا ہے، کسے دیکھ رہا ہے، اللہ دیکھ رہا ہے، اللہ کا ایسا استحضار کہ ہر وقت مومن کا دل و دماغ اللہ کی طرف متوجہ ہو، مجھے مرنا ہے، حساب دینا ہے اللہ کو، ایسے ایمان کرنا ہے، اتنا مضبوط ایمان کہ ہر وقت دل و دماغ پر اللہ ذات واجب الوجود کا ایسا تصور اور استحضار ہوتا ہے کہ کسی وقت اس سے غافل نہیں ہوتا، یہ ہے تقویٰ، ان کا وہ مرتبہ ہے کہ انہی کے لیے اللہ نے جنت در اصل بنائی ہے. میرے بھائی یہ تقویٰ بہت بڑی چیز ہے، اس کو سمجھنا چاہیے، میں نے تقویٰ کا مطلب بتایا کہ ہر وہ آخرت کا عذاب، اللہ کی ناراضگی، جہنم، جس سے آدمی کو ڈر لگتا ہے، اس سے اس کے اور اپنے درمیان میں ایمان اور عمل صالح، اچھے عمل، ان دونوں کی ایسی دیوار کھڑی کر لے کہ جس سے جہنم کی آگ پھر تک نہ پہنچ سکے، تو اللہ کی ناراضگی سے محفوظ ہے، یہی تقویٰ ہے، اور تقویٰ بہت بڑی چیز ہے، اس دنیا کی آبادی کے لیے، دنیا میں اللہ کا محبوب بننے کے لیے، دنیا میں مصیبت، آلام، پریشانیاں، ان سے نجات پانے کے لیے جو عمل صالح کرنا ہے اس کا مکمل فائدہ حاصل کرنے کے لیے تقویٰ ہے. اللہ نے قرآن میں تقویٰ کا فائدہ بیان کیا ہے، وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. اللہ اکبر، اللہ فرماتے ہیں قرآن کے اندر، وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ
يجعل له مخرجا. جو اللہ سے تقوی کو اختیار یعنی جو دنیا میں متقی بن کر رہے گا اللہ ہر مصیبت ہر پریشانی ہر آخرت کے عذاب ہر چیز سے نجات دلانے کے لیے مخرج ہے نکلنے کی جگہ ہے راستہ ہے جو شخص متقی بن کر رہے گا ہر دنیا اور آخرت کی مصیبت سے نکلنے کا راستہ دنیا میں چلے جائے گا اور یہی نہیں وہ من حیث لا يحتسب اور اللہ اس کو رزق اس طرح عطا فرمائے گا متقی کو کہ بے شان و گمان کہاں سے مل رہا ہے کیسے آ رہا ہے اللہ غیب سے مشرف فرمائے گا. شرط کیا ہے؟ تقوی کو اختیار ہر وقت تقوی کو اختیار اپنے سامنے رکھ کہ موت ہے اور موت کے بعد مجھے اللہ کے یہاں دیکھنا ہے حساب دینا ہے. قرآن کے اندر فرمایا کہ جس شخص کو آخرت کے اندر اتنا بڑا مرتبہ ملے گا کہ اللہ کے یہاں اس کے ترازو کے اندر اعمال صالحہ اتنے ہوں گے اچھے عمل کہ گناہ کے کام چھوٹے سے ہو کر کے بے حیثیت ہو جائے گے. اللہ تعالیٰ اس کا نام ہے اعمال اس کے داہنے ہاتھ میں دے گا اور جس کے گناہ زیادہ ہوں گے اس کا نام ہے اعمال بند ہوگا داہنے ہاتھ میں ہوگا. تو قرآن یہ کہتا ہے مارے خوشی کے پاگل ہو جائے گا. دنیا میں کہتے ہیں دیوانہ کچھ نظر ہی نہیں آئے گا. قرآن کہتا ہے جب اس کے داہنے ہاتھ میں خوشی کے مارے پھولا نہیں سمائے گا. جو ملے گا کہے گا کیا دیکھتا ہے یہ دیکھ تو کس نام ہے عمر میں نے نکال کیا ہے ایسے ہی تھوڑے میں لیا ہے. دیکھو دیکھو آؤ آؤ دیکھو کیا لکھا ہے اس کے اندر اور پھر اس کے بعد کیا کہے گا اِنِّي ظَنَنْتُ أَنِّي مُلَاقٍ حِسَابِيَةً میں دنیا میں میری زندگی 50 سال 80 سال 100 سال 200 سال کی لیکن کس سے اگلی میں ہر وقت سوتے جاگتے یقین رکھتا تھا قدم بڑھاتے آنکھ اٹھاتے زبان کھولتے کان لگاتے ہر وقت میں یقین بلا کے حساب یا کل موت کے بعد حساب دینا ہے. میں کسی وقت اپنے آخرت سے غافل نہیں تھا. یہ اس کا بدلہ ہے. اللہ نے میری اس کوشش کو کامیاب فرما دیا اور میرا نام ہے عمر میرے دہنے ہاتھ میں دیا. یہ ہے تقویٰ. ہر وقت آدمی یہ سوچتا رہے خدا دینے کب موت آ جائے اور موت کے بعد دوبارہ زندہ کیا جاؤں گا اور اللہ کے سامنے وہ کھڑے ہو کر کے مجھے حساب دینا ہی دینا ہے. جو آدمی دنیا میں اپنے حساب کو یاد رکھتا ہے یہ دلیل ہے متقی ہونے کی. اس کو کیا ملے گا؟ اللہ تعالیٰ اپنے اس بندے کو جس نے اپنی زندگی کو ایسا بنا دیا ہے دنیا کے مصیبتوں سے ہر وقت نکلنے کے لیے راستہ اللہ دے گا. وہ یرزقہ من حیث لا یحتسب اور بے حساب اللہ اس کو رزق بھی عطا فرمائے گا. رزق کا مطلب ہم تو یہی رہتے ہیں کہ روٹی کھانے کے لیے مل جائے پیسہ مل جائے خرچ کرنے کے لیے یہی رزق ہے مگر یہی رزق نہیں ہے. اللہ کی ہر نعمت رزق ہے. اگر اللہ نے کسی کو اولاد دی ہے اس کے اندر بھی عربی میں رزقنی اللہ ولدا اللہ نے مجھے بیٹا عطا فرمایا ہے.
مطلب ہے کہ جو آدمی تقوی کو اختیار کرتا اللہ اپنی ہر نعمت اتوا دنیا کی اور آخرت کی یہ ہے رزق کا مطلب رزق مطلب صرف کھانا کمانا پیٹ بھرنا یہ خدا کی نعمت ہے اللہ اس کو اپنی ہر نعمت عطا کرتا ہے کیوں اس لیے کہ اس کے دل کے اندر ایسا تقوا ہے کہ ہر عمل سے پہلے زبان کھولنے سے پہلے کیا بول رہا ہے سچائی جھوٹ ہے چگلی تو نہیں کر رہا ہے غیبت تو نہیں کر رہا ہے اس کے دل کو نام صدا تو نہیں رہا ہے ہر عمل سے پہلے ہاں قرآن جدھر دیکھ رہا ہے حلال ہے دماغ سے جو سوچ رہا ہے حلال ہے حرام ہے ہر حرام سے اپنے آپ کو وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا جو تقوی کو اختیار کرتا ہے اللہ اس کے معاملے کے اندر یسر آسانی پیدا کر لیتا ہے دنیا کے معاملات کے اندر بھی اور موت کے بعد جب قبر کے اندر جائے گا اور وہاں نہ کوئی استاد ہوگا نہ کوئی بھائی نہ ماں نہ باپ یجعل له من امره یسرا وہ جو دن ہوگا قبر کے اندر آ کر کے سوال کرے گا من ربک کوئی بتانے والا نہیں معاملے کو آسان فرما دیں گے کیا بالکل سچا جواب دے گا ربی اللہ کس نے بتایا کون بتا رہا ہے جس سے تقویٰ کیا اللہ نے بتایا یہ تو کوئی استاد نہیں ہے کوئی کتاب نہیں ہے کوئی بتانے والا نہیں ہے وما دینک بتا کے رب دین کو لکھنا ہے کوئی بتانے والا نہیں دین یا اسلام میرا دین تو اللہ اور اس کے رسول کی بات ہے پوچھیں گے یہ کون ہے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی تصویر سامنے لائی جائے گی بعض حضرات فرماتے ہیں کہ مرنے والے کی قبر سے لے کر اللہ کے نبی کے قبر تک جو زمین کا حصہ ہے ہٹا دیا جائے گا بتائیے کون ہے آرام فرما رہے ہیں اگر متقی ہے مومن ہے تو دیکھ کر کہے گا رسول اللہ محمد علیہ الصلاۃ والسلام کس نے بتا دیا یہ اللہ کے نبی آج سے 1400 سال پہلے مکہ معظمہ میں پیدا ہوئے وہاں نبوت ملی ہجرت کر کے مدینہ منورہ آئے وہاں اللہ کے پاس چلے گئے دفن ہے مبارک قبر ہے وہاں اس نے کبھی دیکھا بھی نہیں ہو سکتا ہے کبھی گیا بھی نہیں کیسے پتہ چل گیا چوتھا سوال فرشتے سر یہ تو نہیں پہچانا کیسے تو جواب دیا تو کتاب اللہ وہ صدق تو نہیں تم ایسا سوال مجھ سے کہہ دو میں نے تو دنیا میں اللہ کی کتاب پڑھی تھی پڑھتا تھا میں کتاب اللہ جس کو یہ دیکھ کر آئے تھے میری آنکھوں نے انہیں نہیں دیکھا مگر اس قرآن کی تلاوت اور پڑھنے اور ایمان کی وجہ سے میرے دل آج یہ کہہ رہا ہے آنکھوں نے نہیں دیکھا لیکن میرا دل یہ کہ وہی نبی ہے جن کی کتاب کو پڑھا کرتا تھا ان پر تو ایمان لائے گا یہ کیا چیز ہے یہ یجعلہ من امرہ یسرا اس کے معاملے کو یسیر بنا دے گا آسان بنا دے گا اور اس کے آگے چلیے جب قیامت کے دن ہوگا اور لوگ آئیں گے تو حدیث میں آتا ہے دنیا میں جو جس کی پوجا کرتا تھا سب لوگوں کو ایک جگہ جمع کیا جائے گا اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں احادیث شفاعت کے اندر کہ
اس کو سامنے لائے جائے گا. جو رام کو پوچھتے تھے رام سامنے آ جائیں گے, جو رامر کو پوچھتے تھے رامر سامنے آ جائیں گے. کہا کہا جائے گا جو ان کو اپنا اللہ مانتے تھے چلو ان کے پیچھے, دنیا میں جو مانتے تھے ان کے پیچھے پیچھے چلے جائیں گے. یہ اللہ کا شریک بنا دیتے اور مشرک کی مغفرت نہیں ہے. ان اللہ لا یغفر ان یشرک به ویغفر ما دون ذلك لمن یشاء. مشرک کی مغفرت نہیں ہے, یہ مشرک ہے ان کے ساتھ جاننا. اب صرف ایک جگہ رہنا یہ اللہ کو ماننے والے پر. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ اللہ ایسی صورت میں آئے گا یہ پہچان جائیں گے یہ اللہ نہیں ہو سکتا, اور حکم ہوگا جاؤ. لیکن وہ مومن جو دنیا میں اللہ سے ڈرتا تھا اور اپنی آخرت کے لیے راستہ بناتا رہتا تھا, اللہ کے عذاب اور اپنے درمیان میں ایمان کی دیوار کھڑا کرتا تھا, یہ نہیں اللہ ہے. اللہ ربنا ھذا مکاننا حتی نرى ربنا. ہمارا رب تو اللہ ہے, یہ اللہ نہیں ہو سکتا. ہم اس جگہ سے ٹس سے نس نہیں ہوئے, ہٹیں گے نہیں جب تک ہم اپنے اللہ کو رب کو دیکھ رہے. وہ تصویر پھر غائب ہو جائے گی. اللہ کا نبی فرماتا ہے اللہ اکبر یأمرہم ویثبتہم. اللہ کہہ رہے ہیں چلو اس کے پیچھے, اور پیچھے سے دل کو مضبوط بھی کر رہا ہے یہ اللہ نہیں ہے, یہی رہنا چل رہا. کتنا انعام ہے اللہ کا. پھر آئے گی تصویر اور کہیں گے ان کے ساتھ چلو, یہ کہتے ہیں ہم نہیں جائیں گے. اللہ ربنا وھذا مکاننا حتی نرى ربنا. ہمارا رب تو اللہ ہے, ہم تو جب جائیں گے اسی کے پیچھے جائیں گے. ہم اس جگہ سے ہٹیں گے نہیں جب تک ہم اپنے اللہ کو نہ دیکھ رہے. یہاں تک کہ پھر اللہ اپنے اصلی کما ہوا فی ذاتی ہی و صفاتی جیسے اب مومنوں کے دل میں یہ بات آئے گی یہی وہ اللہ ہے جس کی ہم عبادت کرتے ہیں. اب اس کے ساتھ رحمت کی طرف اور خدا کی عنایت کی طرف چلیں. یہ تقویٰ ہے, اسی کو فرمایا گیا ہے کہ من سے قریب ایسی جنت میں جس سے کبھی نکلنا ہی نہیں ہے. کون ہے؟ المتقون. وہ لوگ متقی ہیں جو مجھ سے کہیں. ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له اجرا. جو اللہ سے تقوی کو اپنائے گا, دنیا میں اس سے گناہ بھی ہوتے ہیں, تقوی اتنی بڑی نعمت ہے کہ اس تقوی کی وجہ سے اللہ ان کے گناہوں کی مغفرت کرتا ہے. وہ گناہ سے بچتے ہیں, لیکن اگر گناہ ہو جاتے ہیں تو اللہ ان کو معاف بھی کر دیتا ہے, لیکن جانتا ہے اللہ کہ اس کے دل کے اندر تقوی ہے. وَيُعْظِمْ لَهُ أَجْرًا. ہم لوگ نماز پڑھتے ہیں, خدا جانے دو پیسے قبول ہوتی ہے, ایک پیسے ہوتی بھی ہے نہیں ہوتی ہے, مگر متقی اگر عمل صالح کرتا ہے نماز روزہ حج زکاۃ, اس کو اس کا پورا پورا جس درجے کا تقویٰ ہے اسی درجے کا ثواب ملتا ہے. کیوں؟ متقی ہے, ہر وقت اپنے اللہ کی رضا کے لیے کام کرتا ہے. یہ تقویٰ ہے, وہ چیز ہے جس کو جگہ ملی ہے قرآن کے پورے کا پورا فائدہ ثواب مومن کو ملتا ہے تقویٰ, جس درجے کا تقویٰ ہے اسی درجے کا ثواب ملے.
اب جتنا آدمی تقوی سے دور ہے وتنا ہی اس کے لیے ثواب کی کمی ہوتی ہے. اس لیے میرے بھائی تقوی کو اختیار کرنا چاہیے. اور میں نے تقوی کے معنی بتائے ہمیشہ مومن کو قدم قدم کے اوپر ایسے کام کرتے رہنا چاہیے جس سے اللہ راضی ہوتا ہے. اور وہ انسان کے ما تخفی الاعین وما تخفی الصدور دلوں کے اندر جو چیز چھپی ہوئی ہے وہ اللہ سے چھپی ہوئی نہیں, وہ سب کچھ جانتا ہے. اس لیے تقوی کو اختیار کرنا چاہیے, یہ مومن کا فرض ہے. یہی وہ کام ہے جس کی بنیاد پر ہماری آخرت آسان ہو سکتی ہے. یہی وہ بنیادی چیز ہے جس کو اللہ قرآن کے اندر فرماتا ہے کہ ہم نے انہی لوگوں کے لیے, ایسے ہی خوش نصیب لوگوں کے لیے جنت بنائی ہے. جنت کے حقدار یہی لوگ ہیں. در حقیقت جب یہ جائیں گے اللہ کے یہاں تو اللہ موت کے وقت ان کے گناہوں کو معاف فرما دے. اس لیے کہ اس حسن خاتمہ کے لیے ہی تو دنیا میں جو بھی کرتے تھے وہ کیا کرتے تھے. اللہ تعالیٰ ان کی اس پوری زندگی کی کوشش کو رائے گاہ بیکار نہیں, اسی کا قرآن کے اندر بار بار دکھ رہا ہے, جگہ جگہ دکھ رہا ہے, 500 جگہ دکھ رہا ہے جہاں کہا جاتا ہے اے لوگ تقوی کو اختیار کر. میں نے کہا کہ ہر مومن کے لیے متقی ہونا یہ ضروری ہے. ایمان مع شیئن زائد کو تقوی کہتے ہیں. ایمان اور ایمان کے بعد اور ایک چیز کیا, ہر وقت یہ تو آئے کہ اللہ ہے, اللہ کا کوئی شریک نہیں ہے. یہ ایمان, محمد اللہ کے سچے رسول ہے. ایک ہے ہر وقت اللہ کو یہ سمجھنا کہ وہ مجھے دیکھ رہا ہے, میرے ساتھ ہے, میں کمبھ ملنے کو ہوا میرا کمبھ ائی میں جہاں ہو اللہ کو جہاں بیٹھے ہوئے ہو تین ہو چوتھا اللہ بھی ہے, پانچ ہو چھٹا اللہ بھی ہے. یہ جو تصور ہے ایمان سے زائد ہے اس کو فرمایا گیا کہ یہ ہے تقویٰ. اور جس کے دل کے اندر یہ چیز موجود ہے وہ گناہ نہیں کرے, ہر وقت اللہ ہے. کیا جواب ہے؟ اس لیے اللہ نے حکم دیا ہے تقوی کو دیا ہے. اللہ کے نبی نے بتایا ہے ہر مومن کو اللہ کے نبی سے محبت ہے. ہر مومن یہ چاہتا ہے کہ میری موت کے بعد اللہ کے نبی سے قربت ہو جائے. اللہ کا نبی یہ بتاتا ہے کہ میری قربت موت کے بعد میری امتی کو کس طرح حاصل ہوگی. اس حدیث کے اندر اسی کو بتایا کہ جس کے دل میں مجھ سے قربت کی خواہش ہے اسے اس دنیا کے اندر ایمان سے بڑھ کر متقی بننا ہوگا. متقی کا کیا مطلب ہے؟ ہر وقت اللہ کا استعداد رہے, میں جو کر رہا ہوں کسی کو دے رہا ہوں, کسی سے دینے کو روک رہا ہوں, کسی سے محبت کر رہا ہوں, کسی سے مجھے بغض اور دشمن, ہر چیز میں اسے اللہ کے لیے. اسی سے ایمان کامل ہو. من اعطى لله ومنع لله واحب لله وابغض لله, یہ وہ آدمی ہے جس کا ایمان مکمل ہو گیا. کسی کو دیتا ہے تو اللہ کی رضا کے لیے, کسی کو منع کرتا ہے میں نہیں دوں گا اللہ کے لیے, تو شراب پی لے گا میں نہیں دوں گا. کسی سے محبت کرتا ہے تو صرف اللہ کی رضا کے لیے, کسی سے بغض دل میں رکھتا ہے صرف اللہ کے لیے. یہ وہ آدمی ہے
کہ جس نے اپنے ایمان کو مکمل کر کیا مطلب یہ ہے وہ جس کو متقی کہا جائے گا. میرے بھائی ہم لوگ تو دنیا دار لوگ ہیں, صبح سے شام جب دنیا کے لیے کام کرتے ہیں, کھاتے ہیں, پیتے ہیں, کماتے ہیں, لیتے ہیں, دیتے ہیں, کوئی چیز ایسی نہیں ہے جو تقوی سے ٹکراتی ہو. ان تمام چیزوں کے ساتھ ساتھ آدمی متقی بھی ہو سکتا ہے. کمانا یہ تقوی کے منافی نہیں ہے. اگر ایسا ہوتا تو انبیاء جو بادشاہ ہیں وہ دنیا کے بادشاہ بھی حضرت یوسف علیہ السلام مصر کے خزانے ان کے پاس تھے, اس کے ساتھ ساتھ اللہ کے نبی بھی ہے. تقوی کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آدمی کما نہیں سکتا, نہیں نہیں. بڑے بڑے صحابہ, ایسے صحابہ کہ جو آج کے اعتبار سے ملائین کے مالک تھے, حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ, یہ لوگ وہ تھے کہ جن کے پاس دولت کے خزانے تھے. اور کون سے صحابہ تھے؟ کاروباری لوگ تھے, مدینہ منورہ کے وہ انصار تھے, ان کے اندر بھی بڑے بڑے دولت مند اور باغوں کے مالک تھے. ابو شاہ کا ذکر حدیث کے اندر آتا ہے. عثمان رضی اللہ تعالی عنہ سے آپ نے غزوہ تبوک کے موقع پر صحابہ سے عرض کیا, فرمایا کہ ڈال چلا رہا. حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ گئے اور 1000 سونے کے سکے ڈھر کے آپ کے سامنے ڈال دیا. آپ نے پھر فرمایا, پھر گئے, پھر 1000 کی تھیلی لا کر ڈال دی. پھر فرمایا, آپ نے 1000 کی تھیلی لا. اللہ کا نبی خوشی کے مارے اس ہاتھ سے اس ہاتھ پر اور اس ہاتھ سے اس ہاتھ پر فرمایا, آج عثمان نے وہ کام کیا ہے کہ ہم جو چاہے کریں سب معاف. جو آدمی چندے میں 3000 سونے کے سکے دے گا, اس کے گھر میں کتنا رکھا ہوگا؟ کمانا تقوی کے خلاف نہیں ہے. آدمی جو چاہے کمائے, جتنا چاہے کمائے, اللہ کو اپنے سامنے رکھ کر کے کمائے, جو چاہے خرچ کرے, جتنا چاہے خرچ, جس اللہ نے دیا ہے اس کو راضی رکھنے کے لیے خرچ کرے. یہ تقوی ہے. اللہ ہر وقت حاضر ہے, رزق حلال کمائے, حرام سے بچے. اللہ کے نبی نے فرمایا ہے کہ جو کماؤ کچھ اس میں سے صدقہ کرتے رہو, زکات نہیں, اصل مال میں سے صدقہ کرتے رہو. ہو سکتا ہے کہ انجانے میں کچھ غلطی ہو گئی ہو, اس کی مکافات ہوتی رہے گی. کیوں دیتے رہو؟ اللہ سے برکت. یہ سب ہے. جتنا چاہے کماؤ, جتنا چاہے خرچ کرو. تقوی اس کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے. اور وہ کیا ہے تقوی؟ اللہ نے کہا میں جو کما رہا ہوں اللہ کی رضا کے لیے, جو خرچ کر رہا ہوں, میرے عزیز ہیں, میرے رشتے دار ہیں, میرے بھائی بہن ہیں, میرے جاننے والے ہیں, میرے باپ کے جاننے والے ہیں, میری ماں کی سہیلیاں ہیں, ان کا حق ہے میرے اوپر, میں ان کے لیے کما رہا ہوں, اپنے پڑوسیوں کو دینے کے لیے کما رہا ہوں. یہ سب تقویٰ ہی تقویٰ ہے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کو کہ اپنے ماں باپ کے متعلقین اور سہیلیوں سے ملنے جلنے والے رشتے داروں سے ملنے جلنے والوں حسن سلوک کرنا, یاد رکھنا, ان کا احترام کرنا, یہ ایمان کی بہت بڑی چیز ہے. اسی لیے
حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ملنے والے تھے، سامنے سے آ رہے تھے، ادھر سے عبداللہ ابن عمر گزر رہے تھے، سواری پر سوار تھے، دیکھا کہ میرے باپ کے دوست ہیں، جب قریب آئے اتر گئے، اور جو سب سے بڑا احترام کر سکتے ہیں اپنی پگڑی سر سے اتار کر کے ان کے سر کے اوپر رکھ لی۔ کیا تھا؟ تقویٰ ہے، جو کرتے رہے اللہ اس کے رسول کے حکم کے مطابق کرتے ہیں۔ آدمی آخرت سے غافل ہو جائے، اللہ کی ملاقات دماغ سے نکل جائے، حساب و کتاب کا خیال نہ رہے، دل سے نکل جائے، کماؤ دنیا کے اندر، بابا باعث کوش کہ دنیا دوبارہ ارے مر جائیں گے دنیا ختم ہو جائے گی، آج ہی جو کمانا ہے کمانا۔ یہ وہ چیز ہے جو انسان کو آخرت سے محروم کرنے والی ہے، کماؤ جتنا چاہے مگر اللہ کو یاد رکھ کے کماؤ۔ یہ اصل چیز ہے جس کی قرآن و حدیث کے اندر ترغیب ہے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کمانے سے منع نہیں فرمایا، مگر اللہ کو بھول کر کے دنیا کو کمانا یہ وہ چیز ہے جو انسان کی آخرت کو برباد کرتی ہے۔ اولئك انهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين۔ کیا دنیائی کو اپنا قبلہ سمجھ کر کے اللہ سے غافل ہو کر کے کمانے والے، حرام کمانے والے، کیا انہیں یہ خیال نہیں ہے کہ اس موت کے بعد دوبارہ انہیں زندہ کیا جائے گا؟ وہ دن ہوگا جس دن ساری خلقت رب العالمین کے سامنے کھڑے ہو کر کے اللہ کے ہر سوال کا جواب دے، اس دن کیا جواب دے؟ اس لیے میرے بھائی، دنیا ساری دنیا کو کمانے کے لیے یہاں آئے ہیں، اب چھوڑ کے اور کس لیے آئے ہیں؟ چاہے گجرات سے آئے، چاہے پاکستان سے آئے، بنگلہ دیش سے آئے، دنیا میں کہیں سے بھی آئے، اس ملک کے اندر کمانے کھانے کے لیے کوئی کمانے اور کھانے کی کوئی کمی نہیں ہے، رکاوٹ نہیں ہے۔ اللہ نے نہیں منع فرمایا، رسول اللہ نے نہیں منع فرمایا، انبیاء علیہ الصلوات والتسلیم سب کے سب فقیر نہیں تھے۔ ہمارے آقا ہوتا مکی زندگی میں 13 سال ہر ظلم کو سہا، اس کا مطلب ایک ہوتا سب نہیں، مدینہ منورہ کے اندر آپ نے سب سے پہلی اسلامی حکومت قائم کی۔ آج جس کو اس طرح میں بادشاہ کہا جاتا ہے وہ امیر المومنین ہے، ان کا لشکر بھی ہے، اگر لشکر نہ ہوتا تو غزوہ بدر کے اندر آپ نے کیوں کفر کی کمر کو کیسے توڑ دیا، کیا تنہا توڑ دیا تھا؟ آپ کے ساتھ فوج تھی، آپ کی چاہے وہ کتنے تھے اس سے کوئی بہتر نہیں، اللہ نے ان کو ایسی طاقت دے دی۔ پھر اس کے بعد عہد کے میدان کے اندر آپ کے ساتھ صحابہ تھے، اور اس کے بعد فتح مکہ کے اندر میں نے کہا 10,000 صحابہ کھڑا کرتا، یہ کوئی ایسے ویسے آدمی کے پاس ہوتا ہے؟ یہی تو بادشاہوں کی طاقت ہے۔ آپ کے پاس بیت المال بھی ہے جس کے اندر جمع ہوتا ہے پیسہ، آج کا اسٹیٹ بینک ہے، ریزرو بینک کہہ دیجیے آپ، آپ کا جیل خانہ بھی ہے جس کے اندر جو لوگ اسلام کے حکم پر نہیں چلتے تھے ان کو قید کر لیا جاتا تھا، وہی قرآن کے اندر وہ یتیمون الطعام علی حبه مسکینا و یتیما و اسیرا غیر یتیمان، انبیاء علیہ الصلوۃ والتسلیم بھی ایسے ہیں، اس کی کسی چیز کی منائی نہیں ہے، لیکن مومن کا یہ فرض ہے کہ وہ کماتے ہوئے، خرچ کرتے ہوئے، کام کرتے ہر وقت اپنے اللہ کو یاد رکھے کہ اللہ دیکھ رہا ہے۔ جتنا یہ تصور مضبوط ہوتا رہے گا، جتنا یہ تصور انسان کے دل و دماغ میں پیوست ہوتا رہے گا، اتنا ہی بڑا اس کا تقوا ہے، اتنا ہی بڑا وہ مومن ہے۔ اس چیز کو سمجھنا چاہیے، ہم سب اس کے مقدار ہیں۔
پہلے زمانے کے اندر لوگ ایسے ہوتے تھے جو تربیت کیا کرتے تھے، اس تربیت کے نتیجے میں لوگوں کی زندگی بنا کرتی تھی. اب وہ بزرگ بھی چلے گئے، لیکن ہدایت کے لیے اللہ نے اس قرآن کو قیامت تک کے لیے زندگی دی. اور اللہ کا یہ فضل ہے کہ اللہ کے نبی کی احادیث بھی موجود ہے جو آپ کی خصوصیت ہے. کسی نبی کے فرمان اس طرح موجود نہیں ہے جتنے ہمارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے. کیوں؟ اس لیے کہ اب آپ کے بعد کوئی دوسرا نبی پیدا ہونے والا نہیں ہے، آپ کی شریعت کے بعد دوسری شریعت آنے والی نہیں ہے. اس لیے اللہ نے قیامت تک آپ ہی کی شریعت کو محفوظ فرمایا ہے. میں جو کچھ کہہ رہا ہوں وہ قرآن حدیثی سے کہہ رہا ہوں، میری اپنی طرف سے کوئی بات نہیں. میرے بھائی اس کی کوشش کرنی چاہیے، اللہ ہماری دنیا کو بھی آباد فرمائے، ہمارے دل کے اندر اپنی خشیت پیدا کرمائے. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایسی محبت پیدا فرما دے جس سے ہم آپ کے ہر فرمان کو قبول کریں، اور جس سے آپ نے منع فرمایا ہے ہم اپنی زندگی کو اس سے پاک کریں، اور اللہ ہماری آخرت کو بھی آباد فرمائے، ہمیں اپنی جنت میں جگہ عطا فرمائے، دنیا میں موت کے وقت اچھی موت عطا فرمائے، حسن خاتمہ نصیب فرمائے. اللہ ہمارے دین و ایمان کی بھی حفاظت فرمائے، ہماری اولاد اور آنے والی نسلوں کے دین و ایمان کی حفاظت فرمائے، اور ہمیں اپنی جنت میں جگہ عطا فرمائے، اور میدان محشر میں نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کی شفاعت محفوظ فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Al-Wahid channel.